اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الزلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراك مركبه والمعراج سفره وفوق سدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالقين مصباح المقربين محب الفقراء سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين سيدنا أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حصن جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ناظرين پروگرام صبح نور کے ساتھ آپ کا میزبان نذیر احمد غازی حاضر ہے ناظرین کرام حضرت ابو انیس صوفی برکت علی صاحب رحمہ اللہ کی تالیف اسماء النبی الکریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک اسم مبارک سیدنا دائم الصدق صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے سردار ہمیشہ سچ بولنے والے درود و سلام بھیجے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی آل پاک پر حجر اسود کی تنصیب کے وقت جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے حرم شریف میں تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر سب لوگ پکار اٹھے یہ محمد ہیں صلی اللہ علیہ وسلم یہ صادق و امین ہیں ہم ان سے راضی ہیں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یقیناً سچائی نیکی کی طرف رہنمائی کرتی ہے
اور نیکی جنت کی طرف لے جاتی ہے۔ آدمی سچ بولتا رہتا ہے یہاں تک کہ اسے اللہ کے ہاں بہت سچا لکھ دیا جاتا ہے، اور جھوٹ نافرمانی کی طرف رہنمائی کرتا ہے، اور نافرمانی جہنم کی طرف لے جاتی ہے، اور آدمی جھوٹ بولتا رہتا ہے یہاں تک کہ اللہ کے ہاں وہ بہت جھوٹا لکھ دیا جاتا ہے۔ ناظرین کرام، دور حاضر میں انسان کو بہت سے مسائل درپیش ہیں۔ معاشرے میں ٹینشن ہے، غصہ ہے، زندگی کی دوڑ اور زندگی کی مشکلات اور زندگی کے مسائل اتنے بڑھ گئے، اور کمپٹیشن لائف میں بہت بڑھ گیا، ضروریات زندگی بہت زیادہ ہو گئی، مہنگائی آسمان کو چھو رہی ہے۔ یہ سارے وہ فیکٹر ہیں جو انسان کے مزاج میں تلخی پیدا کر دیتے ہیں، اور اس تلخی کے نتیجے میں ہمارے معاشرے میں طلاق کی جو ریشو ہے، جو طلاق دینے کی تعداد ہے، یہ پہلے سے بہت زیادہ بڑھ گئی ہے۔ جائز کاموں میں حدیث پاک کے مطابق اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے ناپسندیدہ فعل جو ہے وہ طلاق کا ہے، اور بعض احادیث اور بعض بزرگان دین کے اقوال کا مفہوم یہ بھی نکلتا ہے کہ ابلیس اس بات سے بہت خوش ہوتا ہے جب وہ میاں بیوی کے درمیان ناچاکی پیدا کر کے ان کو الگ کر دیتا ہے، طلاق کی نوبت آ جاتی ہے۔ یہ طلاق کیا ہے، کن صورتوں میں یہ واقعہ ہوتی ہے، کن صورتوں میں نہیں واقعہ ہوتی، طلاق کیسے لی جا سکتی ہے، مرضی کے خلاف شادی کی جا سکتی ہے عورت کی، نہیں کی جا سکتی، عدت جو ہے وہ بیوہ کی کتنی ہے، متعلقہ کی کتنی ہے، ان تمام مسائل کا احاطہ کرنے کے لیے آج کل کی یہ بہت زیادہ ضرورت ہے ان مسائل پہ جاننے کی۔ میں نے اسلامی تعلیمات کی روشنی میں طلاق کے شرعی مسائل و احکام آج اس موضوع پہ گفتگو کرنے کے لیے میں نے اپنے ملک کے دو یوں سمجھے کہ مفتیان اکرام کو دعوت دی ہے۔ ہمارے ملک کے ایک ممتاز مفتی عالم دین، مفتی محمد فاروق القادری میرے مہمان بھی بنتے رہتے ہیں، آپ ان سے بہت واقف ہیں۔ مفتی صاحب خوش آمدید، اور ان کے ساتھ نوجوان سکالر اور بہت ذہین سکالر پروفیسر محمد بشارت صدیق ہزار بھی ہیں ہمارے ساتھ۔ بشارت، بہت شکریہ آپ بھی تشریف لائیں۔ مفتی صاحب، یہ طلاق ہوتی کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی وسلم وبارک علیہ۔ اسلام نے میاں اور بیوی کے رشتہ مناکحت کو قائم رکھنے کے لیے بہت سے حقوق واجب کیے، کچھ میاں پر، کچھ بیوی پر، پابند بنایا کسی طریقے سے اس رشتے کی پختگی اور مضبوطی میں دراڑ نہ پڑے اور کمی اور کوتاہی واقع نہ ہو۔ لیکن بعض ایسے حالات ناگزیر ہو جاتے ہیں، تلخ اور ترش ہو جاتے ہیں، کہ اس رشتے کو ختم کرنے کی نوبت آ جاتی ہے۔ اگر واقعتاً نباہ نہ ہو سکے اور رشتہ قائم نہ رکھا جا سکے اور ممکن نہ ہو اس رشتے کو آگے بڑھانا، اسلام نے اس رشتے کو ختم کرنے کے لیے ایک راہ دی ہے جسے طلاق کہتے ہیں۔ اگر حقیقتاً اور واقعتاً کوئی ایسی مجبوری نہیں ہے، صرف اپنے نفس کی خوشی کے لیے، اپنی زوجہ سے اپنی ذاتی پسند نا پسند کی بنا پر کہ مجھے پسند نہیں، طلاق دینے پر آمادہ ہوتا ہے، یہ کن صورتوں میں ویسے عمل دی جا سکتی ہے؟ شریعت نے اتنا ناپسند کیا، جیسے آپ نے حدیث پیش کی کہ جائز کاموں میں ابغض الحلال الی اللہ عز و جل طلاق، سب سے ناپسند عمل جائز کاموں میں اللہ ابغض کا لفظ طلاق ہے، ابغض سب سے ناپسند کام طلاق ہے۔ بلکہ ایک حدیث شریف میں یہ بھی ہے کہ ایک صحابی نے عرض کی، یا رسول اللہ، مجھے اپنی زوجہ پسند نہیں ہے تو میں کیا طلاق دے سکتا ہوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں یہ تلقین فرمائی کہ اگرچہ ناپسند ہو پھر بھی تم اسے طلاق مت دو، اور یہی مضمون قرآن مجود میں ہے۔ ارشاد فرمایا، عاشروہن بالمعروف فإن کرہتموہن فعسى ان تکرہوا شیئا فیجعل اللہ فیہ خیرا کثیرا۔ تم اپنی ازواج کے ساتھ معروف، نیکی اور بھلائی کے ساتھ پیش آؤ، اس نے سلوک رکھو، اور اگرچہ تمہیں وہ ناپسند ہی کیوں نہ ہو پھر بھی ان کے ساتھ نباہ کرو، اچھا سلوک کرو۔ ممکن ہے کہ تمہیں تو ناپسند ہے، اللہ تعالیٰ اسی کے ذریعے تمہیں بہت زیادہ بھلائی اور خیر عطا فرما دے۔ پروفیسر بشارت، ویسے کن صورتوں میں طلاق دی جا سکتی ہے؟
جی بالکل بسم اللہ الرحمن الرحیم اور قرآن و سنت سے، یعنی اس کی کیا احکامات ہیں؟ اسلام دین فطرت ہے اور اسلام نے مرد اور عورت کو رشتہ نکاح کے اندر جس طرح باندھا ہے، اسی طرح اسلام نے پھر طلاق کا اختیار مرد کو دیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اسلام سے پہلے کی جو صورتحال ہے زمانہ جاہلیت کے اندر، وہاں طلاق کی کوئی حد نہیں تھی. یعنی ایک مرد کئی طلاقیں دے سکتا تھا، طلاق دیتا، عدت کے اندر رجوع کر لیتا اور عورت کو نہ آزاد کرتا اور نہ اس کا حقوق ادا کرتا. تو اسلام نے مرد کو یہ اختیار دیا کہ زندگی کے اندر کبھی ایسا موڑ آ جائے کہ ممکن نہ ہو کہ اب وہ رشتہ نکاح آگے مزید چل سکتا ہے تو مرد طلاق دے سکتا ہے. اس میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ غازی صاحب، طلاق سے بچا جا سکتا ہے اس صورت کے اندر کہ جب ہم اسلامی تعلیمات کو سامنے رکھیں اور رشتے کے انتخاب کے سلسلے میں وہ نصاب جو اسلام نے اور شارع اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا اس کو سامنے رکھا جائے، پھر کفو کا مسئلہ جو سب سے اہم ہے اس کو سامنے رکھ کر اگر رشتے کا انتخاب کیا جائے تو طلاق کی نوبت نہ آئے. سب سے پہلی وجہ جو فقہاء نے لکھی ہے کہ طلاق کے سلسلہ میں، وہ ذہنی طور پر ہم آہنگی کا نہ پایا جانا ہے. مرد اور بیوی کے درمیان جب ذہن نہیں ملتا، مائنڈ ایک جیسا نہیں ہے ان کا، تو پھر یقیناً یہ رشتہ نکاح مزید آگے نہیں چل سکتا. اس صورت کے اندر کہ وہ رشتہ نکاح تو قائم رہے گا، طلاق نہ دی جائے تو حدود اللہ کا خیال نہیں ہوگا اور مقاصد نکاح فوت ہو جائیں گے، تو اس صورت میں بہتر یہ ہے کہ مرد اپنی بیوی کو طلاق دے. دوسری صورت اس کے اندر یہ بھی بیان کی گئی کہ ایک علمی استطاعت کے اندر بھی فرق ہوتا ہے کہ مرد کی علمی حیثیت زیادہ ہو، عورت کی کم ہو، اور علمی استطاعت کے اندر تضاد پایا جانا یا فکری استطاعت کے اندر تضاد، تو عموماً یہ دیکھا گیا کہ وہ ساتھ رہ کر بھی دور ہوتے ہیں. تو اس صورت کے اندر بھی فقہاء نے لکھا کہ جب ایسی صورت ہو، مقاصد نکاح فوت ہو جائیں، حدود اللہ کو ان کا خیال نہ رکھا جائے، تو اس صورت کے اندر بھی طلاق دی جا سکتی ہے. اور قرآن مجید نے جو تعلیمات دی ہیں وہ یہ ہیں کہ خاندان کے بڑے پہلے بیٹھ جائیں، عورت کی طرف سے بھی ایک بڑا ہو، مرد کی طرف سے ایک بڑا ہو، وہ بیٹھ کے آپس میں دیکھ لیں کہ کوئی ایسی صورت نکل سکے کہ یہ رشتہ آگے چل سکے. جب بالکل ناگزیر ہو اور کوئی راستہ نظر نہ آئے تو اس وقت پھر طلاق دی جا سکتی ہے، انتہائی مجبوری کی صورت کے اندر. جس طرح مفتی صاحب نے فرمایا کہ اللہ کو جائز کاموں میں سے سب سے ناپسند کام وہ طلاق کا ہے، پھر قرآن مجید فرقان حمید کی وہ آیت جو مفتی صاحب نے پڑھی، پھر اس کے علاوہ قرآن مجید فرقان حمید کے اندر یہ بھی فرمایا گیا الطلاق مرتان، طلاق دو مرتبہ ہے، فامساکم بمعروف، پھر اچھے طریقے سے روک لو، او تصریحم باحسان، یا نیکی کے ساتھ چھوڑ دو. یعنی طلاق دو مرتبہ دو. طلاق کی حکمت کے اندر پہلی حکمت تفریق نہیں ہے، طلاق کی حکمت میں پہلی حکمت یہ ہے کہ عدت کے اندر اس کو سوچ بچار کا موقع مل جائے کہ وہ نفرت. دو سے کیا مراد سمجھ نہیں آئی؟ یعنی دو دفعہ کہے، ایک دفعہ کہے طلاق ہے، جی بالکل کہے طلاق ہے. اصل بات یہ ہے کہ جب تین طلاقیں دے گا تو پھر تو وہ رشتہ ختم ہو گیا اور اب حلالے کے بغیر کوئی صورت نہیں. جب دو طلاقیں دے گا تو وہ رجی ہوں گی یا بائن ہوں گی، رجی کی صورت میں رجوع کا حق اس کے پاس موجود ہے عدت کے اندر اندر، اور بائن کی صورت میں تجدید نکاح کا جو اختیار ہے وہ بھی موجود ہے دونوں کی باہمی رضامندی سے. تین طلاقیں دے گا تو بات ہی ختم ہو جائے گی. دو طلاقیں جب دے گا تو کوئی صورت ایسی نکل سکتی ہے کہ عدت کے دوران وہ سوچو بچار کرے اور جو محبت ہے اس کو محبت، نفرت کو محبت میں بدلا جا سکے، اور وہ جو رویے جن کی وجہ سے طلاق کی نوبت آئی ان کی اصلاح ممکن ہو سکتی ہے. اس لیے نبی علیہ السلام نے بھی اور قرآن مجید فرقان حمید کے اندر بھی یہ تعلیم دی گئی کہ فوراً تین طلاقیں نہ دی جائیں، اگر زیادہ غصہ ہو تو ایک طلاق رجی دے. وہ جو کیا دیتے ہیں اپنا بشارت کہ تمہیں 1000 طلاق، تمہیں 100 طلاق، جی بالکل، تو اس کا کیا مطلب؟ امام مالک رضی اللہ تعالیٰ کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے کہا کہ میں نے اپنی بیوی کو 100 طلاقیں دی ہیں، تو آپ نے فرمایا وہ جو پہلی تین تھی وہ تو ہو گئی اور بیوی اسی وقت تم پر حرام ہو گئی، باقی 97 تم نے اللہ کی شریعت کا مذاق اڑایا. اور حضرت مولا کائنات کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے یہی بات کی کہ میں نے 1000 طلاقیں دی ہیں، تو آپ نے فرمایا تین تو ہو گئی، باقی جو تھی وہ آپ نے، یعنی جلال کی حالت میں فرمایا کہ تم نے دین کا مذاق اڑایا، تین تو ہو گئیں، باقی اپنی باقی بیگمات میں تقسیم کر دو. اس لیے یہ دین کا مذاق ہے، اور تین طلاقیں جب دے دی جاتی ہیں تو وہ فوراً نافذ ہو جاتی ہیں، اور اس کے بعد وہ اس کے لیے حلالے کے بغیر اور کوئی صورت نہیں کہ وہ دوبارہ اس کے لیے حلال ہو سکے. ایک کالر لے، ہماری گفتگو جاری رہے گی. بشارت جی، السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بڑی خوشی ہوتی ہے، بڑا اچھا پروگرام ہے آپ کا. بڑی مہربانی. میں ایک سوال کرنا چاہتا ہوں کہ اگر کسی اہل کتاب سے شادی کی ہوئی کسی بچے نے، تو
آیا اس سے نکاح ہو سکتا ہے؟ مجھے کسی عالم دین نے بتایا کہ نکاح ہی نہیں ہو سکتا ہے اور اس کے دو بچے بھی ہیں اصل میں. ٹھیک ہے, ابھی پوچھتے ہیں مفتی صاحب سے, لیتے ہیں فتویٰ ہی لے لیں. جی ایک اور کالر لے لیں. جی جی السلام علیکم. جی السلام علیکم, کون صاحب ہیں؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. غیر صاحب میں آپ کو بہت پسند کرتی ہوں, آج کی جو فیس ہے نا میرے مرحوم والد صاحب سے بہت ملتا. اچھا بڑی مہربانی, تو مجھے بہت خوشی ہوتی ہے آپ کو دیکھ کے. بڑی مہربانی. اور میرا یہ سوال ہے کہ آج کل جو نیو جنریشن چل رہی ہے اپنی پسند کی شادی کر دی ہے, پھر بعد میں ان کے ساتھ ان کی ڈیوورس ہو جاتی ہے بہت جلد, تو میں چاہتی ہوں کہ یہ مفتی صاحب ان کے لیے کوئی میسج دیں آج کل کی نیو جنریشن کو. ٹھیک ہے جی, جو مفتی صاحب دو فتوے آپ کو دینے پڑیں گے. پہلا تو یہ غیر مسلم سے شادی. میں گزارش کرتا ہوں اہل کتاب. ایک بات میں یہ بھی عرض کر دوں ناظرین کے لیے کہ طلاق کے معاملات بڑے حساس ہوتے ہیں, اور ویسے تو حت المقدور کوشش یہی ہو کہ طلاق کی نوبت نہ آئے, اور اگر کبھی دیتے ہیں تو پہلے اپنے علماء سے مشورہ کر لیا کریں کہ طلاق احسن حسن بدعی کیا ہے. ہم اس کی وضاحت بھی ابھی کریں گے پروگرام میں, لیکن اس کے باوجود اگر طلاق کسی نے دے بھی دی ہے تو مقامی علماء سے ضرور اس مسئلے کی تفصیل معلوم کر لیں. ہم جو یہاں بیان کر رہے ہیں ممکن ہے کہ وہ اور ہو, اور جو آپ کے سوال کی پوزیشن ہو کنڈیشن ہو وہ مختلف ہو. مختلف ہر کیس کی اپنی نوعیت ہے, کنڈیشن ہوتی ہے, نوعیت ہوتی ہے. ابھی کل کی بات ہے, اب اہل کتاب کی پہلے جواب دے لیں. اہل کتاب کا یہ ہے کہ مسلمان مرد کا اہل کتاب یعنی کتابیہ خاتون کے ساتھ نکاح جائز ہے. عیسائی یہودی ان کی خاتون کے ساتھ مسلمان مرد کا نکاح جائز ہے, اور اس کا بیان قرآن مجید کے اندر موجود ہے. ٹھیک ہے, لیکن مسلمان عورت کا کتابی مرد کے ساتھ نکاح جائز نہیں ہے. ٹھیک ہے, اچھا اس میں ضروری نہیں ہے کہ کتابیہ خاتون کو پہلے مسلمان کیا جائے پھر نکاح ہو, اگرچہ وہ اپنے مذہب عیسائیت یا یہودیت پر قائم بھی ہے خاتون تو اس کے ساتھ نکاح ازرو اسلام جائز ہے. ٹھیک ہے, اچھا دوسرا انہوں نے پوچھا کہ لو میرج کرتے ہیں کے مہینے بعد. ہاں اس پہ بہت ساری خرابیاں جنم لیتی ہیں. ایک تو اسلام اس بات کا خواہاں نہیں اور اس بات کو پروموٹ نہیں کرتا, اس کی حوصلہ افزائی بالکل نہیں کرتا کہ شادی سے قبل دو نامحرموں کا آپس میں تعلق قائم ہو. لیکن دیکھ سکتا ہے, میں وہ عرض کر دیتا ہوں. اب جو لو میرج ہے اس کا مطلب تو یہی ہے, الفاظ ہی بتا رہے ہیں کہ ان کا ایک گہرا ریلیشن پہلے تھا, پھر وہ نوبت آگے بڑھی اور وہ نکاح میں تبدیل ہو گئی. اب وہ ہوتا کیا ہے کہ شادی سے قبل جب اس قدر محبت کا انداز ہو تو پھر شادی کے بعد وہ جلد ہی محبت اتر جاتی ہے اور نوبت طلاق تک پہنچ نشا اتر جاتا. مفتی صاحب ایک کالر لے لیں, ساتھ ساتھ بات چلتی رہے گی. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جی کون صاحب کیا بول رہے ہیں؟ فیصل آباد سے. جی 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 فیصل آباد تو عطاء المصطفیٰ نوری رحمۃ اللہ علیہ کا شہر ہے. جی جی غلی صاحب ایک تو سوال ہے کہ تین طلاقاں ایکو دفعہ دے دیندے نے. ٹھیک ہے جی, تے اس تو بعد مڑ کے کسی اور شخص نال نکاح کر دیندے نے تے حقوق زوجیہ تے دار نہیں کردے, تے پھر دوبارہ پہلے دے نال ہی نکاح کر لیندے نے, تے اس طرح ہو سکدا ہے؟ نہیں, بات ہی سمجھ آئی آپ کی, یعنی پہلے ایک آدمی سے شادی ہوئی تین طلاقیں اس نے دے دی, پھر تین طلاقیں دے دیں اور بعد میں حلالے کے طور پہ کسی شخص سے نکاح کیا. ہاں سمجھ آ گئی مجھے, وہ حلالے والی اور حقوق. ٹھیک, سمجھ گیا. وصیت ادا نہیں کیے. سمجھ گیا سمجھ گیا آپ کی, یہ تو اس میں تو بڑے بڑے لوگ ملوث ہیں, اللہ معاف کرے. جی آپ بات پہلے میں عرض کر رہا تھا کہ لو میرج کے نتائج اچھے نہیں نکلتے. ممکن ہے کہیں رشتہ نبھراب ہو اور اللہ اس رشتے کو سلامت بھی رکھے, بہرحال بزرگوں کی مرضی کے ساتھ کرنا بہتر ہے, اس کے نتائج اچھے نکلتے ہیں. اب ان کا بھی سوال کا اگر ہم پہلے ذکر کر دیں پھر ہم تفصیل کی طرف جائیں گے. انہوں نے ذکر کیا کہ ایک صاحب نے اپنی خاتون کو تین طلاقیں جاری کر دیں, مغلظہ ہو گئی, رشتہ ختم ہو گیا. اب اس خاتون کا آگے کسی سے نکاح ہوا تو حق زوجیت ادا کیے بغیر کیا وہ پہلے مرد کے پاس آ سکتی ہے؟ اس میں شرط یہ ہے جیسے حدیث شریف میں موجود ہے کہ نبی پاک علیہ السلام نے اس بات کی تصریح فرمائی ہے کہ مرد اور عورت ایک دوسرے سے ہم بستری کر لیں, پھر اس کے بعد وہ سیکنڈ جو اس کا خاون تھا اس نے طلاق دی اور اس عورت نے عدت گزاری, پھر پہلے مرد کے لیے یہ عورت
اس کے نکاح کے لیے جائز ہوگی۔ پروفیسر بشارت، لیکن اس پہ تو بڑا حلالہ گروپ بنے ہوئے ہیں، اور جو کہتے ہیں جی ہم سے حلالہ کرا لیں اور 15 دن کے لیے، مہینے کے لیے جو ہے وہ شادی کر لیتے ہیں، پہلے سے طے ہوتا ہے کہ 1-15 دن بعد ہم آپ کی بیوی واپس کر دیں گے، مہینے بعد واپس کر دیں گے، یہ تو اس کے بارے میں تو شاید بڑی سخت تبھی آئی ہے حدیث مبارکہ۔ جیسا کہ مفتی صاحب نے بھی اس کی طرف اشارہ کیا ہے کہ علالہ کے اندر یہ بھی ضروری ہے کہ وہ مرد اپنی مرضی سے طلاق دے، یعنی جب آپ پہلے یہ شرط لگا دیں گے کہ ہم نکاح اس لیے کر رہے ہیں کہ آپ طلاق دے دیں گے، تو یہ صریحاً گناہ ہے اور خلاف شریعت ہے۔ وہ مرد اپنی مرضی سے طلاق دے گا تو پھر وہ عورت اپنے پہلے شوہر کے پاس، عدت گزارنے کے بعد اپنے پہلے شوہر کے پاس جا سکتی ہے۔ جو ایسا کرتے ہیں یقیناً وہ خلاف شریعت ہے، سنت مطہرہ کے خلاف ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف۔ کوئی لفظ بھی ہے اس طرح کا کہ وہ آدمی جو ہے وہ ہے جس طرح یہ بیل رکھا ہوتا ہے انہوں نے ایک کئی گائےوں کے لیے یا بھینسوں کے لیے، بکرا کا لفظ آیا ہے، بکرا کا لفظ آیا ہے، ہاں جی۔ حدیث شریف ہے، لعن اللہ المحلل والمحلل له، حلالہ کرنے والے پر اور حلالہ کروانے والے پر لعنت ہے، اس صورت میں جب کہ حلالہ سے قبل تحلیل کی عقد کے نکاح کے وقت شرط عائد کر لیں مرد اور عورت کے ایجاب قبول کے وقت۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، محمد صادق قادری جناب سیالکوٹ سے بول رہا ہوں۔ جی قادری صاحب، کوئی سوال فرمائیں۔ آپ کے جناب یہ 92 کا ایک سال ہو گیا، ماشاءاللہ بڑے مسائل بہت اچھے بیان کیے آپ نے، الحمدللہ بڑا صبح صبح یہ نورانیت کا پھیلاؤ، آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ بہت شکریہ، بڑی مبارک۔ اور آپ الحمدللہ، میں نے تو آپ کو 1972 میں دیکھا تھا، جو کنونشن ہوا تھا نا ادھر لاہور میں۔ اچھا سوال بس، اس وقت تو لیاقت بنیامین سے آپ پڑھتے تھے، وہ بڑے نیک آدمی تھے لیاقت بنیامین صاحب، اور ہیں جناب وہ ہمارے دوست بھی ہیں۔ آپ، میں تو آپ کا بہت فین ہوں، پہلی دفعہ کال ملی ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو بہت زندگی دے، بہت اچھا کام کر رہے ہیں الحمدللہ۔ کوئی سوال ہے آپ کا؟ بس جناب سوال یہی ہے کہ آپ اپنا پروگرام جو ہے نا یہ زیادہ کریں، ٹھیک ہے، بہتر ہے۔ سمجھ جی، میں اس دور سے مسئلہ تشنا نہ رہ جائے۔ اگر مرد اور عورت کی شادی کے وقت یہ شرط پیشگی رکھی گئی کہ یہ شادی تحلیل اور حلالے کے لیے ہو رہی ہے، تو اس شرط رکھنے کی بنا پر ایک تو یہ نکاح مکروہ تحریمی ہوتا ہے، اور دوسرا اس پر حدیث شریف میں لعنت آ گئی ہے۔ لیکن اگر اس وقت تحلیل کی شرط نہیں رکھی گئی بلکہ نیت میں موجود تھا، تو پھر کوئی حرج نہیں ہے۔ اگر نیت میں موجود ہے اور زبان سے شرط عائد نہیں کی گئی تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ سب یہ بھی تو اسی کی صورت نکلے گی کہ نیت یہ ہوگا میں مہینہ رکھ کے اس کو واپس کر دوں گا، زبان سے نامی کرے۔ ہاں تو نیت میں، حدیث کی ذات میں، نیت میں معاف الضمیر میں اگر کوئی ایسی چیز ہے تو ہو سکتا ہے۔ کیوں؟ یہ تو بدنیتی نہ ہو، شریعت مطہرہ یہ بھی تو بدنیتی ہو گئی کہ پہلے سے سن لینا کہ ایک مہینہ، یہ ڈسکس کر رہے ہیں ہم، کوئی فائل ہم تو نہیں کر رہے نا فیصلہ، مطلب یہ کہ ایک بندہ جو ہے وہ ان کی آپس میں انڈرسٹینڈنگ، لفظ نہیں بھی بولتے، مثلا اشاروں میں انڈرسٹینڈ کرتے ہیں کہ آپ گھبرائیں نہیں، بس ایک آدمی نے کی بات ہے۔ دیکھیں بات یہ ہے، ایک یہ ہے کہ نکاح کے وقت یہ شرط لگائی جائے کہ میں تم سے نکاح اس لیے کر رہا ہوں کہ ایک ماہ بعد میں نے تمہیں طلاق دے دینی۔ نہیں، دوسرے خاوند سے پہلے ہوتی ہے، میں وہی عرض کر رہا ہوں، دوسرے خاوند سے ایک ماہ بعد میں تمہیں طلاق دے دوں گا اور تم پھر پہلے شوہر کے پاس چلی جانا، اسے کہتے ہیں شرط تحلیل۔ دو یہ شرط عائد کر لینا اور پھر نکاح کرنا، یہ مکروہ تحریمی ہے، اس پر حدیث پاک میں لعنت آئی ہے۔ لیکن ایک شخص کے ذہن میں، معاف الضمیر میں، گوشہ خیال میں کہیں خیال موجود تھا اور زبان سے اس کا اعتراف نہیں کر رہا، تو اس سے پھر اس نکاح کے اندر کوئی فرق پیدا نہیں ہوگا۔ کالر آگے جی، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ جی السلام علیکم، نذیر احمد غازی صاحب ہیں؟ جی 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 جی، ماشاء اللہ آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے، اور میں صبح صبح اپنے بچوں کو بھی بھیجنا ہوتا ہے تو میں ٹائم نکال کے نا تو آپ کا پروگرام ضرور دیکھتی ہوں میں۔ بہت شکریہ، اور بہت کچھ سیکھا ہے ہم نے اس سے۔ جی جی جی، اچھا نذیر صاحب، یہ سوال میرا یہ ہے کہ جو لوگ باہر چلے جاتے ہیں یورپ وغیرہ میں اور لمبا عرصہ ادھر گزار دیتے ہیں زندگیاں، بچے چھوٹے ہوتے ہیں اور بیوی پیچھے سے بچے پالتی ہے، کچھ میری سچویشن بھی ایسی ہے، اس لیے میں نے یہ پوچھا ہے کہ 4-4 سال بعد آنا، 3-3 سال بعد آنا اور 1 مہینہ رہنا پھر چلے جانا، ان کے لیے کیا حکم ہے، شریعت کیا کہتی ہے ان کے لیے؟
اچھا جی بریک لے لیں بشارت اور واپس آتے ہیں تو آپ نے اس کا جواب دینا ہے. ناظرین کرام بڑے اہم مسائل ہیں اور یہ روزمرہ زندگی کے ہر گھر کے مسئلے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. جی خاتون نے سوال پوچھا تھا. جی بالکل, اس کی رہنمائی شریعت مطہرہ سے ہمیں ہوتی ہے اور حدیث میں موجود ہے. حضرت امیر المومنین سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت تھا اور ایک خاتون جو تھی وہ رات اپنے شوہر کو یاد کر کے رو رہی تھی, تو آپ نے وجہ جب دریافت کی تو پتہ چلا کہ اس کا شوہر جہاد پر ہے. اور اس صورت کے اندر پھر آپ نے اپنی بیٹی حضرت حفصہ بنت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے اس کے بارے میں دریافت کیا کہ ام المومنین جو تھی, جی بالکل ام المومنین, آپ نے پوچھا کہ ایک خاتون جو ہے وہ اپنے شوہر کے بغیر کتنا عرصہ رہ سکتی ہے, تو آپ نے فرمایا کہ 3 ماہ. تو اس کے بعد پھر حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ قانون بنایا کہ کوئی مرد جو ہے وہ 3 ماہ سے زیادہ اپنے گھر سے باہر نہیں رہے گا. اگر سخت مجبوری ہو تو اس میں اتنا عرصہ نہ ہو کہ عورت نفسیاتی مسائل کا یا معاشرتی مسائل کا شکار ہو جائے. اس کے بیوی کے حقوق بھی ہیں اور پھر بچوں کے حقوق بھی ہیں, تو ان حقوق کا خیال کرتے ہوئے کوشش کی جائے کہ جلد از جلد گھر کے اندر واپس پہنچا جا سکے. ٹھیک ہے. اچھا آج کل بشارت یہ بہت ہے کہ وہ کہتے ہیں جی طلاق تو دی تھی لیکن غصے میں دی تھی, تو بعض لوگوں نے اس میں کتابیں بھی لکھ ماری ہیں, فتوی بھی دے دی ہیں کہ غصے کی طلاق نہیں ہوتی تو خوشی کی بھی کوئی طلاق ہوتی ہے. اصل میں غازی صاحب ایک فقیر نے بڑا خوبصورت جملہ لکھا, انہوں نے کہا کہ نکاح تو شیشے کی طرح ہے اور طلاق اس کے لیے پتھر ہے, وہ پتھر غصے میں مارو, خوشی میں مارو, جبرن مارو, یا ہاتھ سے چھوٹ کر لگ جائے, شیشہ تو ٹوٹ جائے گا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. غصے میں جو طلاق دی دی تو غصے میں طلاق ہو جاتی ہے, اور طلاق تو اکثر دی ہی غصے میں دی جاتی ہے. ہمارے استاد فرماتے تھے کہ کبھی کسی نے ایسا نہیں کہا کہ ڈارلنگ میں نے تمہیں طلاق دی, تو طلاق تو ہوتی غصے میں. پھر اسی طرح مذاق کے اندر طلاق تو وہ بھی طلاق ہو جاتی ہے, اور مذاق اس کے بارے میں نبی علیہ السلام کی حدیث بھی ہے کہ 3 چیزیں ایسی ہیں جن کا سچ بھی سچ ہے اور ان کا جھوٹ بھی سچ ہے, کہ نکاح ہے, طلاق ہے اور رجوع ہے. یہ 3 چیزیں ایسی ہیں کہ ان کے اندر مذاق میں بھی اگر دی گئی تو وہ طلاق ہو جائے گی. مفتی صاحب ڈرامہ کر رہے ہیں, بالفرض میاں بیوی ہوں دو ڈرامہ کر رہے ہیں تو وہ طلاق دیں, وہ ڈرامہ ہے, وہ ایکچوئل میں تو ہاں, اگر وہ ایکچوئل میاں بیوی ہیں تو وہ مذاق میں بھی دے گا تو اس حدیث کی زد میں وہ آ جائیں گے اور ان کا رشتہ نکاح ختم ہو جائے گا. اچھا یہی ایک اور سوال ہے, ڈرامہ ہو رہا ہے اور دونوں کی شادی ہو جاتی ہے, باقاعدہ نکاح خام بیٹھا ہے فلموں میں آ کے دونوں کا نکاح پڑھاتا ہے باقاعدہ, جی اگر حجاب قبول ہوتا ہے اور گواہان کے رو برو ہوتا ہے تو پھر نکاح بھی واقع ہو جائے گا. ہو جائے گا اگرچہ مذاق میں ہی اور ڈرامے میں ہی کیوں نہ, لیکن دیکھے نا اس کا تو پہلا خامد ہے, اس کے بچے ہیں, خامد ہے, اس نے طلاق نہیں دی اور ڈرامے میں بیٹھے, انہوں نے ڈرامے میں بیٹھ کے کہا جی چلے جی نکاح پڑے جی. اچھا اگر اس خاتون کا پہلا نکاح ہوا ہوا ہے تو پھر یہ نکاح باطل ہوگا, یہ نکاح یہ نکاح ہو جائے گا, ہوگا باطل, باطل ہوگا اور اس کا گناہگار گناہ ہوگا. اچھا اگر کنواری ہے اور ڈرامے کے لیے ہے کر رہی ہے تو پھر نکاح ہو جائے گا, ہو جائے گا. اس طرح سلاسن جدہن جدن وحضرہن جدن, بڑا خطرناک جی بالکل. کہ جی جاوید صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی بہت شکریہ مجھے ٹائم تھوڑا دیا آپ نے. جی جی مجھے ایک بہت ضروری سوال آپ سے کرنا ہے, جو کہ ہم مجھے نہیں پتا کہ میرے علاوہ اور کتنے لوگ فیس کر رہے ہوں گے. فرمائیے. وہ اس میں قانون کی بات ہے کہ ایک لڑکا جو ہے 3 دفعہ تحریری طور پہ لکھ کے اسٹام پیپر پہ 2 گواہان کے ساتھ طلاق دے دیتا ہے, تو وہ طلاق کا جو اسٹام پیپر ہے وہ بھیج دیتا ہے وہاں پہ یونین کونسل میں. ٹھیک ہے, آپ سمجھ رہے ہیں میری بات؟ ہاں تو یونین کونسل میں جب وہ لڑکی والے رجوع کرتے ہیں تو وہ ان کو کہتے ہیں, جبکہ وہ آلریڈی 3 طلاقیں دے چکا ہوا ہے تحریری طور پہ, وہ کہتے ہیں کہ ہم 3 مہینے لیں گے سلاسہ کرنے کے لیے, یعنی صلح کرانے کے لیے. میرے تو خیال ہے کہ گنجائش ہی نہیں رہتی اس میں کہ وہ 3 دفعہ دینے کے بعد تحریری. پوچھ لیتے ہیں مفتی صاحب, یہ کہتے ہیں ایک آدمی نے اسٹام میں لکھ دیا کہ 3 طلاقیں دے, جی جی, تو پھر وہ یونین کونسل میں جاتا ہے جو ہمارا قانون ہے, وہ کہتے ہیں مؤثر نہیں ہوتی 90 دن تک. تو مسئلہ شریعت کی روح میں عرض کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ 3 طلاقیں دے دی جائیں, چاہے تحریراً دی جائیں یا زبان سے دی جائیں, اور
اس میں کوئی اور شرط نہیں ہے تو اسی وقت طلاق عائد ہو جاتی ہے اور وہ خاتون نکاح سے خارج ہو جاتی ہیں اور ان پر عدت لاگو ہو جاتی ہے۔ یونین کونسل اگرچہ یہ کہے کہ جی 3 مہینے تک مؤثر ہوئی یا نہیں ہوئی، تو شریعت مطہرہ کا مسئلہ یہی ہے کہ 3 طلاقیں دینے سے طلاق فوراً ہو جائے گی۔ ٹھیک جی مفتی صاحب، ہم ہر روز سوال پوچھتے ہیں اپنے ناظرین سے اور جو صحیح جواب دیں انہیں ہم کسان آئل کی جانب سے گفٹ بھی پیش کرتے ہیں۔ جی جی ناظرین کرام، آج کا سوال، اگر طلاق کا مطالبہ عورت کی جانب سے ہو تو اس عمل کو شرعی اصطلاح میں کیا کہا جاتا ہے؟ اور گزشتہ جو ہم نے سوال پوچھا تھا، حضرت ابو انیس صوفی محمد برکت علی رحمہ اللہ کا وصال 1997 میں ہوا تھا، اور جس خوش نصیب نے سب سے پہلے جواب دیا ان کا نام ہے محمد عاصم بھٹی ایڈوکیٹ۔ جی عاصم صاحب، آپ کا گفٹ انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو پہنچا دیں گے۔ جی مجھے عرض کرنے دیجیے، اگر آپ طلاق دینے کا اسلام نے جو صحیح طریقہ بتایا ہے وہ ہمیں سمجھنا بہت ضروری ہے۔ ٹھیک ہے، آج مسائل اسی لیے پیدا ہو رہے ہیں کہ ہم اسلام کی تعلیمات کو فالو نہیں کر رہے۔ دیکھیں، اسلام نے طلاق دینے کی اگر نوبت آ بھی جائے، پہلے تو بہت بچایا، نہ کرو یہ کام، اور اس پر وعیدیں دی، ڈرایا نہ یہ کام۔ اگر دینے کی نوبت آ جائے تو 3 طریقے ہیں، جن میں سے 2 کی اسلام حوصلہ افزائی کرتا ہے اور 3رے کی نفی اور حوصلہ شکنی کرتا ہے۔ پہلا طریقہ احسن، بہترین طریقہ جسے اسلام پسند کرتا ہے، وہ یہ ہے کہ ایک مرد اپنی عورت کو طہر میں، پاکی کے ایام میں جن میں اس نے اپنی زوجہ کے ساتھ مقاربت نہ کی ہو، جی ٹھیک ہے، پاک بھی ہو، مجامت بھی نہ کی ہو، ان میں 1 طلاق دے دے۔ ٹھیک، 1 طلاق رجعی اسے کہتے ہیں، 3 ماہواری تک اب خاتون کو چھوڑ دے۔ ٹھیک ہے، 1 مہینہ، 2 مہینہ، 3رے یہ بیسٹ مخصوص ایام، یہ بیسٹ ہے۔ 3 ماہ بعد طلاق واقع ہو جائے گی، 3 ماہ جب گزر جائیں گے تو وہی رجعی اب طلاق بائن ہو جائے گی، وہ عورت اس کے نکاح سے خارج۔ دوسرا، اب اس میں حکمت یہ ہے کہ اس میں 3 ماہ میں انہیں سوچنے کا موقع مل، مرد کی طرف سے خطا تھی، غصہ تھا، اسے وہ ٹھنڈا ہو جائے گا، عورت کی طرف سے مطالبہ تھا تو اسے سوچنے کا موقع ملے گا اپنی رائے، یا پھر خاندان یا احباب پریشر ڈیولپ کریں گے، رشتے میں نبھا جائے گا۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ پہلے طہر میں 1 ماہ میں جس میں عورت کے قریب نہیں گیا، ایک طلاق دی، پھر دوسرے طہر میں بغیر مقاربت کیے دوسری طلاق، پھر تیسرے طہر میں بغیر مقاربت کیے تیسری طلاق۔ اس میں بھی حکمت یہ ہے کہ موقع ملے گا سوچنے کا، یا بیچ میں آ جائیں گے رشتے دار۔ تیسرا طریقہ جو بدعی ہے، جس کو شریعت نے ناپسند کیا اور اسے گناہ قرار دیا، ایک یہ کہ 3 طلاقیں اکٹھی دے دی جائیں، طلاقیں ہو جائیں گی لیکن یہ گناہ ہے۔ دوسرا یہ کہ عورت کو حیض میں یا بچے کی ولادت ہوئی، عورت خون سے ہے، ان ایام میں عورت کو طلاق دے دینا یہ بھی گناہ ہے، لیکن اچھا طلاق فیملی پہ ہے، ابھی بچہ پیٹ میں ہے تو طلاق دی جا سکتی ہے۔ ہاں، اس حالت میں بھی اگر طلاق دیتا ہے تو وہ طلاق نہیں دینی چاہیے، یہ بدعی طلاق ہے۔ ٹھیک، طلاق۔ اچھا مفتی، اپنا بشارت صاحب، جھگڑا ہوتا ہے روز، عورت کہتی ہے میں طلاق لے لوں، میں طلاق لے لوں۔ بالکل، عورت کی طرف سے طلاق کا مطالبہ یہ بالکل غلط ہے، اور یہی بات جو اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ عورت کو طلاق کا اختیار کیوں نہیں دیا گیا۔ اس کی وجہ بھی 2-3 وجوہات ہیں جو فقہاء نے لکھی۔ پہلی وجہ یہ ہے کہ عورت جو ہے وہ مرد کے مقابلے میں اس کا غصہ بھی زیادہ ہوتا ہے، جذباتیت بھی زیادہ ہوتی ہے، تو اگر یہ طلاق کا اختیار اس کو دے دیا جاتا تو آئے روز وہ طلاق کا مطالبہ کرتی۔ پھر دوسری صورت فقہاء نے یہ بھی لکھی کہ مرد جو ہے وہ چونکہ وہ اپنا مال خرچ کر کے تو وہ زوجیت کو حاصل کرتا ہے، تو اس لیے یہ اختیار مرد کی طرف دیا گیا۔ اس میں ایک بات غازی صاحب جو بڑی اہم میں عرض کرنا چاہتا ہوں، جو امام غزالی نے طلاق دینے کے آداب میں لکھی کہ طلاق دینے کے بھی کچھ آداب ہیں کہ جب آپ کسی عورت کو چھوڑ رہے ہیں تو کن امور کا خیال رکھا جائے۔ فرماتے ہیں کہ ایک بات تو یہ ہے کہ اس کی طلاق کا مشہوری نہ کی جائے، اور پھر دوسرا یہ ہے کہ طلاق کن وجوہات کی بنیاد پر دی گئی، یہ وجوہات بھی لوگوں میں عام نہ کی جائیں۔ پھر انہوں نے ایک محدث کا واقعہ لکھا کہ جب وہ اپنی اہلیہ کو طلاق دینے لگے تو کسی نے ان سے پوچھا کہ آپ کن وجوہات کی بنیاد پر طلاق دے رہے ہیں؟ آپ نے فرمایا کہ ابھی تو میں نے طلاق دی نہیں اور وہ میری بیوی ہے، اور کوئی عقل مند کبھی بھی اپنی بیوی کے راز کو فاش نہیں کرتا۔ واہ واہ واہ۔ جب آپ نے طلاق دے دی تو پھر کچھ لوگوں نے پوچھا چلے اب تو بتائیں کہ کس وجہ سے طلاق دی، تو آپ نے فرمایا کہ اب تو وہ میرے لیے غیر ہے اور میں کسی غیر عورت کے بارے میں کیوں بات کروں۔ سبحان اللہ۔ اس لیے طلاق کے بھی کچھ آداب ہیں، ان کا خیال رکھا جائے۔
اور ان کی وجوہات جو ہیں ان کو عام نہ کیا جائے, اور عورت کا بار بار یہ مطالبہ کرنا, اگرچہ شریعت کے اندر یہ ہے کہ مرد عورت کو اختیار دے سکتا ہے, لیکن عورت کا خود مطالبہ کرنا بغیر کسی وجہ کے, جب کوئی وجہ بھی موجود نہ ہو, عذر موجود نہ ہو, یقیناً یہ اللہ تعالیٰ کی اس نعمت جو نکاح کی صورت میں ہے اس کی ناشکری شمار ہوگی. اچھا مفتی صاحب, کزن ہے جی, میں نے میرا بھتیجا ہے, میرا بھانجا ہے, باپ ہے, بھائی ہیں, کہتے شادی کرو, نہیں کرو گے تو یہ پستول تمہیں تمہاری گردن پہ ہے, یہ اس طرح کی شادیاں بھی ہو جاتی ہیں, جبرن, جبرن نکاح. اچھا اس میں ایک صورت تو اسے کہتے ہیں نکاح مکرہ, کسی کے سر پر پستول رکھ کر کہا جائے قبول کرو, اس سے نکاح واقع ہو جائے گا. حتیٰ کہ اگر کسی کے سر پر بندوق رکھ کے اس سے طلاق دلوائی گئی تو طلاق بھی واقع ہو جائے گی. لیکن عام طور پر جو ہم کہتے ہیں جی مجبوراً طلاق کروا, نکاح کروا دیا, اس میں یہ ہوتا ہے پریشرائز کرتے ہیں, ایموشنل بلیک میل کرتے ہیں, نکاح کر جو ماں کہتی ہے میں زہر کھا لوں گی, وہاں طلاق نہ کی, میرے ایموشنل بلیک میل کرتے ہیں, پریشر ڈالتے ہیں, تو ایسی صورت میں وہ خاتون مان جاتی ہے, بچی مان جاتی ہے نکاح کر, نکاح تو ہو جائے گا, لیکن چونکہ زندگی انہوں نے بسر کرنی ہے, انہیں بھی سوچنے کے لیے آپ اختیار دینا چاہیے, ان کی مشورے کو اہمیت دینی چاہیے, اور ان سے نہیں پوچھ کر. وہ ہے نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, ایک عورت نے شکایت کی تو آپ نے نکاح ختم کر کے کہا فن کے ہی معاشے تھی. بالکل, آپ تو وہ ثابت بن قیس ابن شماس کی زوجہ تھی, وہ حاضر ہوئی, یا رسول اللہ مجھے ان میں رغبت محسوس نہیں ہوتی, مجھے یہ پسند نہیں ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ان کے نکاح کو فسخ کروا دیا تھا اور اجازت دے دی تھی کہ اگر آپ کو پسند نہیں ہے تو آپ اس طرح کرے کہ وہ خلا کروا دیا تھا کہ جو باغ انہوں نے آپ کو گفٹ میں مہر میں دیا تھا وہ آپ انہیں واپس کر دیں. اب مفتی صاحب, یہ جو گفٹ دیے جاتے ہیں یا یہ جو زیورات دیے جاتے ہیں لڑکے کی طرف سے, دیا جاتا ہے, اب شادی ختم ہو رہی ہے تو وہ لے سکتا ہے زیورات واپس؟ یہاں ایک بات میں سب سے پہلے دست بستہ ساری قوم کے سامنے گزارش کروں گا, خدا را جہیز کی آفت سے نکل آئی ہے. بچیاں گھر بیٹھی بیٹھی بوڑھی ہو جاتی ہیں, ماں باپ کے پاس وسائل نہیں کہ جہیز بھاری برکم دے سکیں, اور یوں معاشرے کے اندر فتنوں کے دروازے بھی کھلتے ہیں, خدا را جہیز سے نکلیے. دوسری بات یہ ہے کہ جب یہیں ایک اور بات بھی ساتھ آ جائے گی بلکہ جی بڑی اہم, کہ حق مہر بہت زیادہ لکھوا دیتے ہیں لاکھوں روپے میں, میں نے دیکھا ہے, اور اس کے بعد وہ پھر طلاق اس لیے نہیں دیتا, لٹکاتا ہے کہ اگر طلاق دی تو یہ حق مہر بھی دینا پڑے گا. اچھا حق مہر میں تو یہ اعتدال کی رائے, مرد اپنی حیثیت سے حق مہر دے گا جتنی اس کی حیثیت, مثلا حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا نے سیدہ فاطمہ کو کتنا حق مہر دیا. آج عمومی طور پر ہم بہت تھوڑا کہتے ہیں جو شرعی ہے جی, حیثیت نہیں دیکھتے, شریعت میں حیثیت کو بھی مد نظر رکھا گیا. حضرت علی نے سیدہ فاطمہ زہرا کو 400 مسکال چاندی حق مہر دیا, اور یہ 150 تولے, 150 تولہ چاندی بنتی ہے. تو یہ جو 32 روپے یہ سب غلط بیانی ہے, غلط بیانی ہے نا, مطلب کم سے کم مقدار 10 درم چاندی ہے, دو جو جی کہ 2 تولہ مفتی صاحب اور 7 ماشے چاندی بنتی. بہت شکریہ مفتی صاحب, چونکہ پروگرام کا وقت محدود ہوتا ہے, آپ کا بھی شکریہ بشارت, آپ کا بھی شکریہ, آپ تشریف لائے. ناظرین کرام, کتاب الشفا سے نسخے کا وقت ہو گیا, بلڈ پریشر کا روحانی علاج. اگر کسی شخص کو بلڈ پریشر کی تکلیف ہو تو 111 بار سورہ فاتحہ اور سورہ ناس چشمے کے پانی پر پڑھ کر دم کرے اور وقفے وقفے سے پانی پیتا رہے, انشاءاللہ تعالی بہت جلد اس کو افاقہ ہو جائے گا, صحت ہو جائے گی. لیکن شرط یہ ہے اول و آخر کوئی بھی درود پاک جو آپ کو آتا ہو 11 مرتبہ ضرور پڑھیں. حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم فرماتے ہیں, اگر کوئی شخص علوم دین صرف اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے سیکھے تو اللہ اور اس کے فرشتے اس شخص سے محبت کرتے ہیں. اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے گھروں میں محبت الفت کی وہ فضائیں قائم کرے, اور مسلم سوسائٹی جو ہے اس میں یہ جو اختلافات دن بدن اور طلاق کی ریشو بڑھ رہی ہے یہ رک جائے. اللہ کریم آپ کا حامی و ناصر ہو. کل صبح انشاءاللہ تعالی آپ کے پسندیدہ پروگرام صبح نور میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.